मिराज का वाक़या तो हम सब जानते हैं, लेकिन आप सबको क्या ये पता है कि मिराज के सफ़र के दौरान हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात कौन-कौन से नबी से हुई थी और उन्होंने उनसे क्या बातचीत की थी और वो कैसे 7वें आसमान तक पहुँचे थे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सफ़र मिराज के बारे में। आज का टॉपिक है सफ़र मिराज। हम सबको पता है कि मिराज के सफ़र पे हमारे नबी गए थे, अल्लाह ताला से मुलाकात की थी उन्होंने। लेकिन सफ़र मिराज के दौरान हमारे प्यारे नबी कौन-कौन से नबी से मिले थे, उनसे क्या बात की थी, फरिश्तों से क्या बात उनकी हुई थी, उन्होंने क्या देखा, सब आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखना। आप सबको पता है क्या हमारे नबी के 3 ऐसे मौजज़ात कौन से हैं जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में हुआ है। वैसे तो हमारे नबी के बेशुमार हज़ारों की तादाद में मौजज़े हैं जो कि हदीस में जिनका ज़िक्र हुआ है, लेकिन 3 ऐसे मौजज़े हैं जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में हुआ है। तो उसमें सबसे नंबर 1 पे जो मौजज़ा आता है वो है कुरान खुद। कुरान खुद एक मौजज़ा है जो अल्लाह ताला ने हमारे नबी पर उतारा और जिसको हम सब के लिए रहनुमाई का ज़रिया बना दिया गया। और फिर नंबर 2 पे आता है चाँद का 2 टुकड़ों में हो जाना, कि हमारे नबी ने उंगली के इशारे से चाँद को 2 टुकड़े किया और फिर वो आपस में वापस से मिल गया। और ये सूरत कमर में भी आप पढ़ सकते हैं, इस मौजज़े का ज़िक्र है। और फिर नंबर 3 पे आता है यही मौजज़ा कि मिराज का जो वाक़या है उसके बारे में भी कुरान मजीद में सूरत बनी इसराइल की जो आयत नंबर 1 है उसमें बताया गया है और आप उसकी तफसील पढ़ सकते हैं, उसमें भी सारा कुछ बताया गया है। फिर सूरत नजम में इसका ज़िक्र आया है, आयत नंबर 13 से स्टार्ट होता है और यकीन जाने इतनी खूबसूरती से अल्लाह ताला ने इस मिराज के सफ़र को बयान किया है। मिराज बोलते हैं ऊंचाई के सफ़र को, तो आप इन आयात को मुलाहजा कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जो कि है सफ़र मिराज के दौरान हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरे नबियों के साथ मुलाकात। ये हदीस के अल्फाज हैं, सही बुखारी की हदीस 349 है, आप जाकर पढ़ सकते हैं। यही बात हुई है उसमें कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे घर की छत को खोल दिया गया। उस वक्त मैं मक्का में मौजूद था जब जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरे, उन्होंने मेरा सीना चाक किया यानी खोल दिया, फिर उसे ज़मज़म के पानी से धोया, फिर एक सोने का तशत लाए, तशत बोलते हैं प्याले को, प्याला लाए जो हिकमत और ईमान से भरा हुआ था, यानी अल्लाह ताला ने उसे हिकमत और ईमान से भरकर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को दिया कि जाकर मेरे महबूब के सीने में रख दो। फिर उन्होंने उसको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में रख दिया, फिर सीने को जोड़ दिया। फिर आप फरमाते हैं कि मेरा हाथ पकड़ा और मुझे आसमान की तरफ लेकर चले। जब मैं पहले आसमान पर पहुंचा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान के दरोगा से कहा कि खोलो। दरोगा बोलते हैं गार्ड, जैसे हम सब अपने घरों की हिफाजत के लिए गार्ड रखते हैं ना, वैसे अल्लाह ताला ने भी फरिश्तों की ड्यूटियां लगाई हुई थी कि वो सब एक एक आसमान की हिफाजत के लिए वहाँ खड़े होंगे, ठीक है ना। वैसे ही तो दरोगा से कहा खोलो। उसने पूछा आप कौन हैं? जवाब दिया कि जिब्रील। फिर उन्होंने पूछा कि आपके साथ कोई और भी है? जवाब दिया जी बिल्कुल, मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन्होंने पूछा कि क्या इनको बुलाने के लिए आपको भेजा गया था? उन्होंने कहा जी हाँ। फिर जब उन्होंने दरवाज़ा खोला तो हम पहले आसमान पर चढ़ गए। वहाँ हमने एक शख्स को बैठे हुए देखा, उनके दानी तरफ कुछ लोगों का झुंड था और कुछ बाईं तरफ। जब वो अपनी दानी तरफ देखते तो मुस्कुराते और जब बाईं तरफ नज़र करते तो रोते। उन्होंने मुझे देखकर फरमाया आओ अच्छे आए हो सालेहा नबी और सालेहा बेटे। मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा ये कौन है? उन्होंने कहा ये आदम अलैहिस्सलाम है और इनके दाईं बाईं जो झुंड हैं वो इनके बेटों की रूहें हैं। जो झुंड दाईं तरफ है वो जन्नती हैं और जो बाईं तरफ है वो दोज़खी रूहें हैं। इसलिए जब वो अपने दाईं तरफ देखते हैं तो खुशी से मुस्कुराते हैं और जब बाईं तरफ देखते हैं तो रंज से रोते हैं। फिर जब जिब्रील अलैहिस्सलाम मुझे लेकर दूसरे आसमान तक पहुँचे और इसके दरोगा से कहा कि खोलो, उस आसमान के दरोगा ने भी पहले दरोगा की तरह पूछा
پھر کھول دیا۔ پھر اس آسمان کے دروغہ نے بھی حضرت جبریل علیہ السلام سے وہی سوال کیے جو پہلے آسمان کے دروغہ نے کیے تھے، اور پھر جب ان کو جواب دیے تو انہوں نے بھی کھول دیا۔ اور پھر آگے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی، تو انہوں نے فرمایا کہ آؤ اچھے آئے ہو صالحہ نبی اور صالحہ بھائی، یعنی انہوں نے حال احوال دریافت کیا۔ اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ جواب دیا کہ یہ ادریس علیہ السلام ہے۔ سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ پھر میں موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا، انہوں نے فرمایا آؤ اچھے آئے ہو صالحہ نبی اور صالحہ بھائی، یعنی انہوں نے بھی ان کا حال احوال دریافت کیا۔ پھر میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام ہے۔ پھر میں عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا، انہوں نے کہا آؤ اچھے آئے ہو صالحہ نبی اور صالحہ بھائی۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ اور پھر آپ ابراہیم علیہ السلام تک پہنچے، انہوں نے فرمایا آؤ اچھے آئے ہو صالحہ نبی اور صالحہ بیٹے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ انفیکٹ احادیث میں نبیوں کے واضح ٹھکانے نہیں بتائے گئے، یہ بتایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف آسمانوں پر آدم، ادریس، موسیٰ، عیسیٰ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو موجود پایا۔ اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت آدم کو پہلے آسمان پر پایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چھٹے آسمان پر پایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر جبریل علیہ السلام لے کر مجھے چڑھے، اب میں اس بلند مقام تک پہنچ گیا جہاں میں نے قلم کی آواز سنی، یعنی فرشتے لکھ رہے تھے، اسی قلموں کی آواز ان کو آ رہی تھی۔ پھر جبریل امین وہاں پر رک گئے کیونکہ انہوں نے بولا کہ یا رسول اللہ اب مجھے یہاں سے آگے جانے کی اجازت نہیں، یہاں سے آگے کا سفر آپ کو خود طے کرنا پڑے گا۔ تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ختم ہوا اور آپ اللہ تعالیٰ سے جا ملے۔ پھر اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 وقت کی نمازیں فرض کی۔ میں یہ حکم لے کر واپس لوٹا، جب موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کی امت پر اللہ نے کیا فرض کیا ہے؟ میں نے کہا کہ 50 وقت کی نمازیں فرض کی ہے۔ انہوں نے فرمایا آپ واپس اپنے رب کی بارگاہ میں جائیے کیونکہ آپ کی امت اتنی نمازوں کو ادا کرنے کی طاقت نہیں رکھتی ہے۔ میں واپس بارگاہ رب العزت میں گیا تو اللہ نے اس میں سے ایک حصہ کم کر دیا، یعنی 5 نمازیں کم کر دی، 50 تھی 45 ہوگی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ ایک حصہ کم کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دوبارہ جائیے کیونکہ آپ کی امت میں اس کے برداشت کی بھی طاقت نہیں ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں پھر بارگاہ رب العزت میں حاضر ہوا، پھر ایک حصہ کم ہوا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچا تو انہوں نے فرمایا کہ اپنے رب کی بارگاہ میں پھر جائیے کیونکہ آپ کی امت اس کو بھی برداشت نہ کر سکے گی۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ میں یوں ہی بار بار آیا، پس آخر میں اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نمازیں عمل میں تو 5 ہیں لیکن ثواب میں 50 کے برابر ہیں کیونکہ میری بات بدلی نہیں جاتی۔ اب میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آیا تو انہوں نے پھر کہا کہ اپنے رب کے پاس جائیے، لیکن میں نے کہا کہ مجھے اب اپنے رب سے شرم آتی ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام مجھے سدرۃ المنتہا تک لے گئے جسے کئی رنگوں سے ڈانک رکھا تھا، جن کے متعلق مجھے کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ کیا تھے۔ اور پھر اس کے بعد مجھے جنت میں لے جایا گیا، میں نے دیکھا کہ اس میں موتیوں کے ہار ہیں اور اس کی مٹی مشک ہے۔ آپ کو پتہ ہے جنت میں کہیں پہ بھی آگ کا ذکر نہیں موجود ہے۔ ہم جہاں پہ بھی جنت کے بارے میں پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جس جگہ پہ جنت کی تصویر کو بیان کیا ہے وہاں پر 2 چیزوں کا زیادہ تر ذکر کیا ہے، ایک جنت کی مٹی اور ایک جنت کے باغات، یعنی درخت جو سکون کا باعث ہے۔ جنت کی مٹی سکون کا باعث ہے، خوشبودار ہے۔ ہم مرتے ہیں تو دفنا دیے جاتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کو ٹھنڈک کا باعث بنایا ہے، ہمارے لیے سکون کا باعث بنایا ہے۔ اس کا ذکر جنت میں اتنا زیادہ کیا گیا ہے۔ آگ تو ہمارے لیے سزا کا باعث بنے گی نا، آگ سے تو ہم کو سزا دی جائے گی۔ یہ تو جہنم کی آگ سے مشابہت رکھتی ہے نا، یہ تو تکلیف کا باعث ہے۔ تو مٹی سے تو اللہ تعالیٰ نے تیمم کا بھی حکم دیا ہے، یہ ہمارے لیے پاک ہے۔
امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اب ہم ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک اپنا خوب سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کی نیک خواہشات کو پورا کرے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ الخیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔